नाज़रीन, आज गुफ्तगू करेंगे एक ऐसे ख़ानदान की जो सियासत में ही नहीं बल्कि वैसे भी आवाम के दिलों में राज करता है। जी हाँ नाज़रीन, ये ख़ानदान पाकिस्तान के पसमानदा ज़िले में रहता है, लेकिन आज भी उस ख़ानदान की बड़ी चर्चे होते हैं। ये मुनफरद अंदाज में आते हैं और मुनफरद अंदाज में लोगों की दिलें जीत कर चले जाते हैं। जहाँ पर भी जाते हैं वहाँ से मुखालफिन के रास्ते बंद करके चले आते हैं। जी हाँ नाज़रीन, ये सिंध के ज़िला उमरकोट थरपारकर से ताल्लुक़ रखने वाला राजपूत राना ख़ानदान है। ये राना ख़ानदान के राना हमीर सिंह सोडो हैं, जो राना ख़ानदान के 26वें चश्मो चराग हैं। ये 60 साल से निकल चुके हैं। सियासत में इनका कोई वहाँ पर सानी नहीं होता। ये पहले सियासत इनके वालिद करते थे, राना चंद्र सिंह, जो साबिक भारतीय वज़ीर आज़म वीपी सिंह के हमजुल्फ थे। इनके न सिर्फ ताल्लुकात पाकिस्तान में हैं बल्कि दुनिया भर में ये मशहूर और बड़े ही बिजनेसमैन और आला ज़र्फ़ वाली शख्सियात में शुमार होते हैं। ये किसी से वादा करें तो मुखर जाने की बात ही नहीं आती। इनके बड़े असर रसूख हैं हिंदुस्तान के इलाके राजस्थान से और दिल्ली तक इनके बड़े मरासिम हैं। ये पाकिस्तान में राना हमीर सिंह जो है वो 26वां चश्मो चराग है। इनके वालिद राना चंद्र सिंह सियासत में एक मुनफरिद मकाम रखते थे। उमरकोट थरपारकर जब एक डिस्ट्रिक्ट था तो वहीं से आज़ाद हैसियत में सीट निकालना इनके लिए कोई बड़ी बात नहीं हुआ करती थी। न सिर्फ ये मुसलमानों में बल्कि हर मकतब फ़िक्र के अफराद में यकसा मशहूर और बेमिसाल शख्सियत के तौर पर जाने पहचाने जाते हैं। राना हमीर सिंह ने अपनी सियासत विरासत में ली। इनके वालिद चंद्र सिंह राना भी सियासत करते थे। वो 4 बार कौमी असेंबली के रुकन बने और 2 बार सूबाई असेंबली के रुकन बने। ये राना हमीर सिंह एक बार ज़िला उमरकोट के नायब नाज़िम बने, उसके बाद ये सूबाई असेंबली के रुकन बनते आ रहे हैं। राना हमीर सिंह जो सियासत में आए हैं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा ये अरबाब ख़ानदान के साथ भी सियासत करते रहे हैं, लेकिन अब ये अरबाब ख़ानदान से काफ़ी दूर हो चुके हैं और उन्हीं के साथ मद्दे मुकाबल होते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की समझ लें कि मजबूरी है या कोई और सूरत हाल है कि राना ख़ानदान के अलावा पीपल्स पार्टी अपने हल्के उमरकोट से टिकट देने पर ही रजामंद हर दफ़ा हो जाती है। और राना हमीर सिंह भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मायूस नहीं करते। जहाँ पर भी जाते हैं तो अवाम का उनके इस्तकबाल के लिए जमे गफ़ीर हो जाता है। ये उमरकोट का वो हल्का है जहाँ से राना हमीर सिंह इंतखाब लड़ रहे हैं। न सिर्फ अपने इंतखाबात के हवाले से अवाम को कायल कर रहे हैं बल्कि यहाँ से जितने भी पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारान हैं उनकी भी भरपूर तौर पर हिमायत कर रहे हैं। इस मर्तबा वो कहते हैं कि 10,000 की लीड से हमें जितवा दो, फिर 5 साल ज़मानत देता हूँ कि आपके काम न हो तो फिर मुझे कभी भी नहीं जितवाना। ये राना हमीर सिंह अपने वालिद से सियासत सीखे। राना चंद्र सिंह जो
سیاست میں بڑے ہی گر جانتے تھے۔ وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھی رہے اور محترمہ بے نظیر بھٹو کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک جب پیش ہوئی تو وہ ناکام ہونے کے صورت میں قومی اسمبلی میں رانا ہمیر سنگھ کے والد نے رانا چندر سنگھ نے خطاب میں کہا کہ عجیب مسلمان ہو، حلف قرآن سے لیتے ہو اور انحرافی بھی قرآن کی ہی کرتے ہو۔ رانا چندر سنگھ کے وہ الفاظ آج تک اسمبلی میں گونجتے ہیں کہ مسلمان ہوتے ہوئے بھی قرآن کے تقدس کو پائمال کرتے ہو اور انہی کے حلف لینے کی وعدہ خلافی خود تم مسلمان کرتے ہو۔ یہ تھرپارکر ہو یا عمر کوٹ ہو، ان میں بڑی ہی اکثریت رکھتے ہیں۔ یہ راجپوت، بچیر اور دیگر برادریوں پر بڑا ہی خاصا ان کا اثر ہوتا ہے۔ نہ صرف یہ مسلمان ووٹرز کو متاثر کرتے ہیں بلکہ ہندو کمیونٹی میں جتنی بھی برادریاں رہتی ہیں وہ رانا ہمیر سنگھ کی سپورٹر اور حمایت ضرور کرتی ہیں۔ رانا ہمیر سنگھ خود جاتے ہیں اپنے حلقے میں اور عوام کو قائل کرتے ہیں ووٹ دینے کے لیے۔ بھلا اتنی اکثریت ہوتے ہوئے بھی کیوں جائے ووٹرز میں، لیکن ان کو سیاست کرنے میں مزہ آتا ہے۔ یہ 90 کی دہائی میں ان کے والد رانا چندر سنگھ گئے تھے مسلم لیگ نون میں اور ان کو وفاقی وزارت ملی، جس کے بعد وہ سانس کی تکلیف میں مبتلا ہوئے اور بیمار ہوتے ہوئے بھی عمر کوٹ کو کبھی فراموش نہیں کیا، یاد کرتے رہے۔ رانا خاندان کا یہ وتیرہ ہے کہ وہ اپنوں کو ساتھ لے کر چلتے ہیں۔ کراچی میں بھی اگر رانا ہاؤس بنا تو اس کا نام رانا ہاؤس نہیں رکھا گیا بلکہ وہ مشہور ہے عمر کوٹ ہاؤس سے۔ کراچی میں بھی ایک عمر کوٹ ہاؤس بنا ہوا ہے جو رانا چندر سنگھ ہمیر سنگھ کے والد نے نام رکھ کے بنایا تھا۔ رانا خاندان یہ سندھ کے ضلع عمر کوٹ اور تھرپارکر میں بڑی اہمیت کے حامل ہے۔ یہاں کی پارٹیوں کی مجبوری ہوتی ہے کہ رانا خاندان کو آپس میں ملا کر چلیں اور انہی کی سپورٹ سے جیت کر آئیں۔ یہ رانا راجپوت خاندان بڑا ہی مشہور خاندان ہے اور یہ رانا ہمیر سنگھ 26واں چشم و چراغ ہے اس خاندان کا۔ اس سے پہلے 25 رانا گزر چکے ہیں جنہوں نے پاکستان بننے سے پہلے بھی یہاں راج کیا تھا۔ ان کے اپنے محلات ہیں اور ایک منفرد انداز ان کے پگڑی کا اور ان کے مونچھوں کا ہوتا ہے۔ جب بھی یہ کسی حلقے میں یا کسی دعوت میں جاتے ہیں تو یہ اپنے منفرد انداز سے پہچانے جاتے ہیں کہ رانا آ گئے۔ یہ مونچھوں کا تاؤ دے کر چلتے ہیں اور پگڑی منفرد انداز میں پہن کر نکلتے ہیں۔ نہ صرف اقلیتی برادری بلکہ تمام برادریاں ان رانا کو اپنا معتبر اور معزز سمجھتی ہیں۔ یہ صرف ہندو کمیونٹی یا اقلیتی برادری کے ہی سربراہ نہیں ہیں بلکہ تمام جو کمیونٹیز وہاں رہتی ہیں ان کے ساتھ ملا کر چلنے والے ہنسمکھ ہیں اور مذاق میں بڑی بات کر جاتے ہیں۔ یہ بیٹھتے ہیں تو اپنے خاندان کے حوالے سے اکثر خاموش رہتے ہیں۔ اگر کسی نے انہیں چھیڑا تو پھر ہنسا کر یہ وہاں سے ہی جاتے ہیں۔ یہ کبھی بھی غصہ ور نہیں ہوتے اور نہ ہی دماغ میں غصہ رکھتے ہیں۔ یہ ان کی کوالٹی سمجھ لیں یا ان کی سیاسی حکمت عملی یا بصیرت سمجھ لیں کہ یہ مخالف کو بھی اپنا بنانے میں دیر نہیں لگاتے۔ یہ ان کی جھپی ہی کافی ہوتی ہے کہ مخالف بھی ان کا مداح ہو جاتا ہے۔ رانا ہمیر سنگھ سوڈو جو عمر کوٹ کے پی ایس سے
پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر الیکشن میں حصہ لیے ہوئے ہیں، وہ اپنی ورک اپنی جگہ کر رہے ہیں، لیکن یہ سپورٹ کر رہے ہیں وہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار نواب یوسف تالپور کی، نواب تیمور تالپور کی اور دیگر جو امیدواران ہیں۔